نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة النمل طاسين تلك آيات القرآن یہ آیات ہیں قرآن کی وَكِتَابِ مُبِينَ اور ایک کتاب بَيَّن واضح حُدًا وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ ہدایت اور خوشخبری لیے یا واسطے ایمان لانے والوں کے الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وہ لوگ جو قائم کرتے ہیں نماز وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ اور وہ دیتے ہیں حمزہ تا یا زکاة وَهُمْ اور وہ بِالْآخِرَةِ ساتھ آخرت کے هُمْ يُوقِنُونَ وہ یقین رکھتے ہیں اِنَّ الَّذِينَ بے شک وہ لوگ جو لا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے زَيَّنَّا مُزَيَّن کر دیا ہے ہم نے خوشنما بنا دیا ہے مزین کر دیا ہے ہم نے لہم واسطے ان کے اعمالہم عمل ان کے فہم پس وہ یعمہون وہ بھٹکتے پھرتے ہیں عین میم ہا وہ شخص ہے جس کی دل کی آنکھ جس کی بصیرت نہیں جو بصیرت سے محروم ہے اس کے لیے الفاظ آتے ہیں یعمہون وہ بھٹکتے ہیں اولئک الذین یہی وہ لوگ ہیں جو لہم واسطے ان کے سوء العذاب برا عذاب ہے با اور ہم وہ فی الآخرتی بیچ آخرت کے هم الاحسارون وہ سب سے زیادہ خسارہ پانے والے ہیں وَإِنَّكَ اور بے شک آپ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ البتہ آپ دیے جا رہے ہیں ڈالے جا رہے ہیں قرآن القا کیا جانا ڈالا جانا قرآن من لدن سے پاس طرف سے پاس سے حکیم علیم حکمت والے جاننے والے کے اس قال موسیٰ جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لی اہلی ہی واسطے اس کے رہنے والوں کے واسطے اس کے گھر والوں کے انی بے شک میں نے آنستو نارن میں نے دیکھی ہے ایک آگ میں نے دیکھی ہے میں نے پائی ہے ایک آگ سَآتِيكُمْ انقریب میں لاؤں گا پاس تمہارے منہا اس سے بھی خبریں ساتھ کوئی خبر آو یا آتِيكُمْ میں لے کر آؤں گا پاس تمہارے بِشَحَابٍ ساتھ کوئی شولہ قبسن انگارہ دہکتا ہوا لال لکم تاکہ تم تستولون تم تاپو
تم تاپ سکو تم سینک سکو تم گرمائش یا حرارت حاصل کر سکو فلما پس جب جا اہا آگیا پاس اس کے نو دیا ہم نے پکارا ندا دی گئی پکارا گیا ندا دی گئی پکارا گیا امبوری کا یہ کہ برکت ہو واسطے تیرے یا برکت ہے تجھ کو بوری کا برکت ہے امبوری کا یہ کہ برکت ہے منفناری جو بھی جاگ کے ومن حولہا اور جو ارد گرد اس کے وسبحان اللہ رب العالمین اور پاک ہے اللہ پاک ہے اللہ رب تمام جہانوں کا یا موسیٰ اے موسیٰ انہو بے شک وہ ان اللہ ہوں میں اللہ ہوں العزیز الحکیم زبردست حکمت والا وَأَلْقِ عَصَاقَ الْقِ گرا ڈال پھینک فعل امر ہے فعل امر ہے آرڈر ہے واحد مذکر کو وَأَلْقِ اور تو ڈال تو گرا تو پھینک عَصَاقَ عصا لاٹھی ڈنڈا تیرا فَلَمَّا پَسْ جَبْ رَعَاهَا اس نے دیکھا اس کو تَحْتَزُّ وہ ہل رہا تھا حَزَازَ حرکت کرنا ہلنا وہ حرکت کر رہا تھا جنبش کر رہا تھا کانپ رہا تھا ہل رہا تھا کانہا طرح کے بے شک وہ جانن ایک سانپ ہے کوئی یا ایک سانپ ہے مدبرن پیٹ پھیرنے والا ولم یعقب اور نہیں پیچھے مڑنے والا نہیں وہ پیچھے مڑا عین قوف با نہیں وہ پیچھے مڑا نہیں اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا یا موسیٰ اے موسیٰ لا تخف نہ تو خوف کر نہ تو ڈر انی بے شک میں لا یخافو نہیں وہ خوف کرتے نہیں وہ ڈرتے لدی المرسلون پاس میرے رسول بھیجے جانے والے الا من ظلم سوائے جو یا سوائے جس نے ظلم کیا ثم پھر بدلا بدل دیا حسنم حسنا اچھائی کو بھلائی کو نیکی کو بعد سوء بعد برائی کے فَإِنِّي غَفُورُ الرَّحِيمُ سوائے جس نے ظلم کیا پھر وہ بدل دے اچھائی کو بعد برائی کے فَإِنِّي پس بے شک میں غفور الرحیم بخشنے والا رحم کرنے والا ہوں وَأَدْخِلْ اور تو داخل کر یداکا ہاتھ تیرا فی جائبی کا بیچ جیب میں گریبان میں تیرے بیچ گریبان میں جیب کہتے ہیں سینے کی جگہ کو
سینے کا وہ حصہ جہاں وہ گردن سے ملتا ہے, اس اوپر والے سینے کے حصے کو جیب کہتے ہیں. بیچ گریبان میں تیرے, تخرج وہ نکلے گا, بیضاء سفید, من غیر سوء سے سوائے یا علاوہ کسی برائی کے, بغیر کسی برائی کے, کسی عیب کے, کسی بیماری کے. فتح سے آیات, بیچ نو نشانیوں کے, فی بیچ, تسعی نو, آیات نشانیاں معجزات, الہ فرعون وقومہ, طرف فرعون کے اور اس کی قوم کے. انہم, بے شک وہ, کانو وہ تھے, قومن فاسقین, ایک قوم فاسق لوگوں کی. فلما, پس جب, جاءتہم, آگیا پاس ان کے, آیاتنا نشانیاں ہماری, معجزات ہمارے, مبصرتن آنکھیں کھولنے والے, بصارت والے, قالو انہوں نے کہا, ہذا سحر مبین, یہ جادو ہے, کلم کلا, وجحدو, اور انہوں نے حجت بازی کی, انہوں نے انکار کیا, بہا ساتھ اس کے, واستیقنتھا, اور وہ یقین طلب کر چکے تھے, حاصل کر چکے تھے اس کا, انفسہم, جانے ان کی, ظلم وعلوان, ظلم میں اور بلندی میں, تکبر میں, غرور میں, اونچے ہونے میں. فانظر, پس تو دیکھ, کیف کان عاقبت المفسدین, کس طرح ہوا انجام فساد کرنے والوں کا. ولقد, اور البتہ یقیناً, آتینا, دیا ہم نے داؤدا, داؤد علیہ السلام کو, وسلیمانا, اور سلیمان علیہ السلام کو, علما, علم, وقالا, اور ان دونوں نے کہا, الحمدللہ, سب تعریفیں واسطے اللہ کے, الذی, وہ ذات جس نے, فضلنا, فضیلت دی ہم کو, علی, اوپر, قصیر من عباده المؤمنین, بہت سو کو, بہت سو سے اس کے مومن بندوں میں سے, علی, اوپر, قصیرن, بہت سے, من سے, عباده, اس کے بندے, المومنین, ایمان لانے والے. وَوَارَثَ سُلَيْمَانُ, اور وارث ہوئے, اور وہ وارث ہوئے سلیمان علیہ السلام, داؤدا, داؤد علیہ السلام کے. وقالا, اور انہوں نے کہا, یہ انہوں کا مطلب جمع نہیں ہے, کہہ ایک واحد رہا ہے, لیکن عزت اور احترام کے حوالے سے انہوں کہا جا رہا ہے, کیونکہ نبی کا تذکر ہے. یا ایہا الناس, اے لوگو, علمنا, علم دیا گیا ہے ہم کو, علم دیا گیا ہے ہم کو, منطق, بولنا, نون توقف, بولنا, بولی, اتویری, پرندوں کی,
اے لوگوں علم دیا گیا ہے سکھایا گیا ہے ہم کو بولی پرندوں کی وَأُوتِينَا اور دیے گئے ہیں ہم من کل شیئن ہر ایک چیز ان ہذا بے شک یہ لاہو والفضل المبین البتہ وہ فضل ہے فضیلت ہے بہت کھلم کھلی واضح نمایاں وحشیرہ اور جمع کیے گئے اکٹھے کیے گئے جمع کیے گئے لسلیمان واسطے سلیمان علیہ السلام کے جنودہو لشکر اس کے جند کی جمع جنود لشکر گرو اس کے من الجن والانس جنوں میں سے اور انسانوں میں سے والطائری اور پرندے فَهُمْ پَسْوُ يُوزَعُونَ وَاو زَعَعِن نظم و رب زب سے رکھنا پابندی سے رکھنا ڈسپلن سے رکھنا وہ صفوں میں رکھے گئے تھے وہ نظم و زب سے پابند کیے گئے تھے ڈسپلن کیے گئے تھے حتی یہاں تک کہ اذا جب آتو وہ آئے وہ گزرے وہ پہنچے وہ آئے علا اوپر واد نملی وادی چیونٹیوں کی وادی نمل یا وادی چیونٹیوں کی قالت نملتن کہا ایک چیونٹی نے نملتن کسی یا ایک چیونٹی نے یا ایوہ نملو اے چیونٹیو ادخلو تم داخل ہو جاؤ داخلام فعل امر ہے جمع حاضر مذکر کو مساکنکم رہنے کی جگہوں میں بلوں میں تمہاری لا یحطمنکم نہ وہ حاطمیم نہ وہ کچل دے تم کو ہاتھوما بھی کہتے ہیں کچلنے والی کرش گرائنڈ کرنے والی روندنے والی نہ وہ کچل دے تم کو کرش کر دے تم کو گرائنڈ کر دے تم کو ریزہ ریزہ کر دے تم کو سلیمانو سلیمان علیہ السلام وجنودہو اور اس کے لشکر بہم لا یشعرون اور نہیں وہ شعور رکھتے ہوں گے نہیں وہ جانتے ہوں فتبسما پس وہ مسکرائے پس وہ ہسے انہوں نے تبسم کیا ضاحکن ضاد ہا کاف داڑوں کے لیے آتا ہے ہستے ہوئے یعنی ایسا ہسنا کہ داڑیں نظر آ جائیں پس انہوں نے تبسم کیا ہستے ہوئے من قولی ہا اس کی بات سے ہا کی ضمیر اس چونٹی کی طرف جا رہی ہے وقالا اور انہوں نے کہا کس نے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ربی میرے رب اوزعنی پابند رکھ مجھ کو آپے میں رکھ مجھ کو قابو میں رکھ مجھ کو نظم و ضبط میں اور کنٹرول میں رکھ مجھ کو ان اشکر یہ کہ میں شکر کروں یعنی مجھے آپے میں رکھ کہیں میں آپے سے باہر ہی نہ ہو جاؤ مجھے کنٹرول میں رکھ مجھے ضبط میں رکھ ان اشکر یہ کہ میں شکر کروں نعمت کا تیری نعمت کا کونسی نعمت اللہ تی وہ جو انعمتا تو نے انعام کی علیہ اوپر میرے وا اور علی والدیہ اوپر میرے والدین کے وا اور ان یہ کہ اعملا میں عمل کروں صالحا اچھے نیک ترزوہو تو راضی ہو جائے اس سے وَأَدْخِلْنِي اور داخل کر مجھ کو
بِرَحْمَتِكَ ساتھ تیری رحمت کے فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ بیچ بندوں میں تیرے نیک صالح وَتَفَقَّدَ اور جائزہ لیا پرکھا فاق آف دال اسیس کرنا انیلائز کرنا چیکنگ کرنا سپرویژن سرویلنس مانیٹرنگ کرنا جائزہ لینا اتوائرہ معائنہ کرنا پرندوں کا جسے کہتے ہیں نا انسپیکشن کرنا بنیادی طور پر انسپیکشن کرنا ہوگا جائزہ معائنہ انسپیکشن اتوائرہ پرندوں کا فقالا بس کہا کس نے کہا حضرت سلیمان علیہ السلام نے مالیا کیا ہے واسطے میرے لا ارا نہیں میں دیکھتا الہدہد ہدہد کو اور یہ کوئی ہدہد نہیں ہے وہ خاص ہدہد ہے جو اس لشکر میں موجود تھا کیا ہے واسطے میرے نہیں میں دیکھتا ہدہد کو ام کانا من الغائبین ام یا کانا وہ ہے من سے غائبین غائب ہونے والوں میں سے لَعَذِّبَنَّهُ البتہ ضرور میں عذاب دوں گا اس کو لام سے البتہ اور نون مشدد سے ضرور البتہ ضرور میں عذاب دوں گا اس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر ہدہد کی طرف جا رہی ہے کیسا عذاب؟ عذاباً شدیداً ایک عذاب سخت شدید او یا لا لذبحنہ البتہ ضرور میں ذبح کروں گا اس کو لازبحنہ البتہ ضرور میں ذبح کر دوں گا اس کو او یا لَيَاتِيَنِّي البتہ یا چاہیے کہ وہ ضرور لے کر آئے پاس میرے بِسُلْطَانِ مَبِين ساتھ ایک گواہی ایک دلیل مبینن کھلی کھلی فَمَا قَزَا پس ٹھہرا پس وہ ٹھہرا پس وہ رکا غَيْرَ بَعِدٍ سوائے دور زیادہ یعنی ابھی زیادہ وقت نہیں گزرا تھا فقالا پس اس نے کہا احطو میں نے احاطہ کیا ہے میں نے حاصل کیا ہے میں نے احاطہ کیا ہے بما لم تحط ساتھ جو نہیں تم نے احاطہ کیا بھی ساتھ اس کے وجئتو کا اور میں لایا ہوں پاس تیرے جی تو کا میں لایا ہوں پاس کاف سبر کا تیرے من سبائن سبا سے سبا مراد ایک قوم کا نام ہے سبا سے بنا بعین یقین ساتھ ایک خبر ساتھ کوئی خبر یقین والی نبا کی صفت کیا ہے کہ صفت کیسی ہے وہ یقینی خبر یقینی ہے انی بے شک میں نے وجد تو میں نے پایا ہے امراتن ایک عورت کو بے شک میں نے پایا ہے واو جیم دال وجدا پانا ملنا ایک عورت کو تملکہم وہ بادشاہی کرتی ہے ان کی وہ مالک ہے وہ بادشاہ ہے ان کی وَعُوْتِيَتْ اور وہ دی گئی ہے تا ساکن ہے نا اور علف کے پر پیش ہے اور وہ دی گئی ہے کون وہ عورت بِنْ كُلِّ شَيْن ہر ایک چیز میں سے یہ ہدہد نے آکے ملکہ سبا کے حوالے سے اس کا تذکرہ کیا کہ قوم سبا کی حکمران ایک عورت ہے اور اس کو اللہ نے سبھی کچھ دے رکھا ہے وَعُوْتِيَتْ اور وہ دی گئی ہے مِنْ كُلِّ شَيْنْ ہر ایک چیز میں سے وَلَهَا عَرْشٌ عَظِيمٌ اور واسطے اس کے ایک عرش ہے ایک تخت ہے بہت بڑا عظیمٌ بہت عظیم وَجَدْتُهَا اور میں نے دیکھا ہے اس کو
کس کو؟ اس ملکہ کو. وَقَوْمُهَا اور اس کی قوم کو. يَسْجُدُونَ وہ سجدہ کرتے ہیں. لِشَّمْسِ واسطے سورج کے. مِن دُونِ اللَّهِ سے سوائے اللہ کے. وَزَيَّنَا اور مزین کر دیا ہے, خوشنما بنا دیا ہے, خوبصورت بنا دیا ہے. لَهُمُ الشَّيْطَانُ واسطے ان کے شیطان نے. اعمالهم عمل ان کے. فَصَدَّهُمْ پس اس نے روک دیا ہے ان کو. صَد دال دال. عَنِ السَّبِيلِ راستے سے. اور السَّبِيلَ کوئی راستہ نہیں ہے. سَبِيلٌ السَّبِيلَ کون سا راستہ؟ سَوَاسْ سَبِيل سیدھا راستہ. فَهُمْ لَا يَحْتَدُونَ پس نہیں وہ, پس وہ لا نہیں يحتدون ہدایت پاتے. اللہ يسجد للہ کیوں نہیں؟ why not کیوں نہیں يسجد وہ سجدہ کرتے واسطے اللہ کے. اللہ ذی یخرج الخما وہ ذات وہ جو نکالتا ہے پوشیدہ چیزوں کو دانے کو. فی السماوات والارض بیچ آسمانوں کے اور زمین کے. وَيَعْلَمُ اور وہ جانتا ہے. مَا تُخْفُونَ جو تم چھپاتے ہو. وَمَا تُعْلِنُونَ اور جو تم ظاہر کرتے ہو. اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّهُ اللہ نہیں معبود مگر وہ. رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ رب ہے بہت عظیم عرش کا. آیت سجدہ ہے. قَالَ اس نے کہا. سَنَنْظُرُ عنقریب میں دیکھوں گا, یعنی ابھی نیئر فیوچر میں میں دیکھ لیتا ہوں. اَصَدَقْتَ کیا تُو سچا ہے. اَصَدَقْتَ کیا تُو سچا ہے. اَمْ يَا قُنْتَ تُو ہے مِنَ الْقَازِبِينَ جھوٹوں میں سے. اِذْحَبْ فیل امر ہے واحد مذکر حاضر کو. زالہا با تو جا تو نکل تو جا. بکتابی ساتھ میرا خط. تو لے جا تو جا ساتھ میرے خط کے. ہازا اس. فعلکی پس تو ڈال دے اس کو. پس تو ڈال دے تو گرا دے اس کو. الیہم طرف ان کے. سما پھر. تَوَلَّا عَنْهُمْ تو پھر جانا ان سے. فَانْزُرْ پس تو دیکھنا. مَازَا يَرْجِعُونَ کیا وہ رجوع کرتے ہیں, کیا وہ رجوع کرتے ہیں, کیا وہ جواب دیتے ہیں, کیسے وہ پلٹتے ہیں. قَالَتْ تَا سَاكِنَ یہ کون کہہ رہا ہے, مذکر نہیں ہے مؤنث. اس ملکہ نے کہا. یا ایوہ الملاو اے میرے سردارو, اے سردارو. انی الکی الی کتاب کریم. انی بے شک مجھ پر. الکی ڈالی گئی ہے, پھینکی گئی ہے, گرائی گئی ہے. الی طرف میرے. کتاب ایک کتاب, ایک لکھی ہوئی چیز. ایک خط. کریم عزت والا. اِنَّهُ مِن سُلَيْمَان بے شک وہ سلیمان سے ہے. وَإِنَّهُ اور بے شک وہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھ نام اللہ رحمان اور رحیم کے. اللہ تعالو یہ کہنا تم سرکشی کرو. علو کہتے ہیں اونچا ہونا, سر اٹھانا. نہ تم سر اٹھاؤ, نہ تم اونچا ہونے کی کوشش کرو, نہ تم سرکشی کرو. علیہ اوپر میرے. وَتُونِ اور تم آجاؤ پاس میرے, اور تم آجاؤ پاس میرے فعل امر ہے. اور تم آجاؤ یا تم حاضر ہو جاؤ میرے پاس. مسلمین فرما برداری کرنے والے, مسلم بن کے فرما برداری کرنے والے. صدق اللہ العظیم.